अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रियाज आजिज़ और आज बात करेंगे कौमी तवानाई बचत पॉलिसी के हवाले से कि जिसका अब से थोड़ी देर कबल ख्वाजा आसिफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया है। इस मौके पर दीगर वफाकी वज़रा भी मौजूद थे, यानी पूरी एक टीम मौजूद थी और उसमें ये ऐलानात किए गए कौमी बचत पॉलिसी किस तरीके से बचत की जाएगी तवानाई के शोबे में। तो उन्होंने कहा कि जी सबसे पहले तो मार्केटें आप बंद कर दीजिए। उन्होंने कहा 8:30 बजे सारे मुल्क में मार्केटें बंद कर दी जाएंगी और 10 बजे तमाम शादी हॉल्स बंद कर दिए जाएंगे। चलिए ठीक है, आपका बड़ा अच्छा ऐलान है, हो सकता है आप समझते हैं अपनी दानिश में बहुत अच्छा है, लेकिन ये भी फरमा दीजिए कि इस पर आप अमल दरामद कैसे करेंगे। जब आपके पास हुकूमत ही नहीं है पंजाब में, KPK में, कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में, तो फिर आप इसको इम्प्लीमेंट पूरे मुल्क में कैसे कराएंगे, वो फार्मूला फरमा दीजिए। क्योंकि वो हुकूमतें कतई तौर पर आप पर भरोसा करने के लिए तैयार नहीं है, आप उन पर भरोसा करने के लिए तैयार नहीं है। पॉलिटिकल रस्साकशी जारी है और इस रस्साकशी में कैसे आप इस फार्मूले पर अमल कराएंगे जो आपने ऐलान किया। एक बात। दूसरी बात ये कि भाई आप मुल्क में इस तरीके के ऐलानात करके क्या साबित करना चाहते हैं। ये अजीब सी बात नहीं लगती कि अगर कोई आदमी कमाने के काबिल नहीं है, यानी उसकी आमदनी नहीं है, तो आप उसको ये नहीं कहते कि आमदनी के इस तरीके से आप ज़राए बढ़ाइए, इस तरीके से ज़राए बढ़ाइए। आप ये कहते हैं कि अपने जो हाजात हैं, ज़रूरियात हैं, उसको कम कर लीजिए। इवन ये कि खाना आप अगर 3 वक्त खाते हैं तो सिर्फ 1 वक्त खाइए और 1 वक्त में भी आप सिर्फ 1 रोटी खाइए। ये कौन सा तरीका है बचत का? ये तो बिल्कुल माफ़ाकुल फितरत आप लोग फैसले करते हैं। पता नहीं कौन सी ब्यूरोक्रेट्स आपको इस तरह के मशवरे देते हैं, किन बुनियादों पर आप इस तरह की बातें करते हैं कि तवानाई की बचत इस तरीके से मुमकिन हो जाएगी। इस तरीके से तवानाई की हो सकता है आपकी दानिश में बचत हो जाए, लेकिन सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। आप कैसे मुल्क के कारोबार में उनका जो भी वक्त है कारोबार का, आप उस कारोबार को रोकिएगा, आपके सारे सिस्टम ही के ऊपर असर पड़ेगा ना उसका। आपके जितने भी वो टैक्सेस हैं उसके ऊपर असर पड़ेगा, उनका कारोबार नहीं होगा, वो टैक्स कहाँ से देंगे। तो अजीब सी बात है। आप ये क्यों नहीं करते? मसले का हल ढूंढिए ना। मसले को मामले को मनो मट्टी नीचे दबाने की कोशिश नहीं कीजिए, इसका हल तलाश कीजिए। उसका हल ये है कि आप तमाम मार्केटों को, पूरे मुल्क भर में तमाम मार्केटों को आप ये ऑफ़र कीजिए कि हम इतना फाइनेंस कर रहे हैं, आप सोलर एनर्जी के पैनल्स लगा लीजिए अपनी अपनी मार्केटों में, मुश्तरका तौर पर इसकी पेमेंट कीजिए, आप कारोबार कीजिए, भले रात को 12 बजे तक आप कारोबार कीजिए, हमें कोई इतराज़ नहीं है। वो भी शायद इसके लिए रजामंद हो जाएंगे कि आप उनको फाइनेंस कर रहे हैं। एक मखसूस परसेंटेज आप फाइनेंस कीजिए उस सोलर पैनल्स का, वो उस पर वो एग्रीमेंट कर लेंगे। जाहिर है कि उनको बिज़नेस करना है, उनको काम आगे बढ़ाना है और वो उसकी किस्त बांध दीजिए। तो इस तरीके से तो मामला हो सकते हैं कि आप आगे बढ़ाएं मुल्क को। आप तो मुल्क के रास्ते में खुद रुकावट खड़ी कर रहे हैं, तरक्की के रास्ते में खुद रुकावट खड़ी कर रहे हैं। कारोबार आप कैसे रोक सकते हैं? दुनिया के किसी मुल्क में कारोबार इस तरीके से नहीं रोका जाता। आप अजीब व गरीब किस्म की मंतक़े पेश करते हैं कि जी लोग 12 बजे सो के उठते हैं, 12 बजे अपना कारोबार शुरू करते हैं। भाई उनकी मर्ज़ी है, ये तो उनकी मर्ज़ी है कि वो 12 बजे करें शुरू या 1 बजे। चलिए उन्होंने 8 बजे दुकानें खोल भी नहीं तो कस्टमर आप लेके आएंगे, कस्टमर आप भेजेंगे। आप अजीब व गरीब किस्म की लॉजिक मंतक के ऊपर बात करते हैं। मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि अगर आप वाक़ईतन संजीदा हैं तो आप सोलर पैनल्स को प्रमोट कीजिए मुल्क भर में। आपके पास ज़राए हैं, आपके पास हुकूमत है, आपके पास ताकत है, आप ये कर सकते हैं। और ये काम आप वहाँ भी कर सकते हैं जहाँ आपकी हुकूमतें नहीं हैं, इसलिए कि ये आपकी पेशकश है ना उन मार्केटों के लिए। तो ये वो काम हो सकता है। इसी तरीके से शादी हॉल्स हैं, शादी हॉल्स को आप क्यों बंद कर रहे हैं भाई? आप कहिए अपने सोलर पैनल लगाइए, आप अपनी एनर्जी यूज़ कीजिए, हमें कोई इतराज़ नहीं है। आप 1 बजे तक शादी हॉल अपने खोलें। तो रेस्टोरेंट है इसी तरीके से, उनको आप ऑफ़र कीजिए। तो इस तरीके से मुल्क में कारोबार तो चलेगा। जो थोड़ा बहुत कारोबार है आप उसको भी ख़त्म करने पर तुले रहते हैं। आप अजीब अजीब किस्म की मंतक़े और लॉजिक लेके, आपसे पहले वाले भी यही काम कर रहे थे। मतलब ये आप कोई अनोखे नहीं है। जो ब्यूरोक्रेट उनके साथ थे वही आपके साथ हैं, जो अकलें उनके साथ थी वही अकलें आपके साथ हैं, वही आपको ये मशवरे देते हैं। आपकी अपनी तो मुझे बहुत माजरत के साथ ये कहना पड़ रहा है, ना अपनी सोच है ना अकल है इस हवाले से कि आवाम की बेहतरी कैसे होगी। आप तो बस हुकूमत के चक्कर में लगे हुए हैं कि किसी तरीके से आपको हुकूमत मिल जाए, तो ये होगा नहीं। अच्छा, दूसरी बात ये कि ये आपने मार्केटों का ऐलान कर दिया 8:30 बजे बंद कर दें। ये कंटोनमेंट में कौन बंद कराएगा 8:30 बजे, ये भी फरमा दीजिए। ये DHAs में कौन इसको बंद कराएगा 8:30 बजे मार्केटों को, ये भी फरमा दीजिए। इतनी ताकत है आपके अंदर
وہ تو اپنا کاروبار کرتے ہیں اور کریں گے بھی، وہ آپ کے کنٹرول میں بھی نہیں ہے۔ اچھا، دوسری بات آپ نے کی کہ اداروں میں بجلی کے استعمال میں 30% کمی لائیں گے، تو 30% کمی کیا لائیں گے آپ؟ یہ بھی سمجھ سے بالا تر ہے بھائی، آپ کے ادارے کام ہی کرتے ہیں، 11 بجے لوگ دفتروں کو پہنچتے ہیں اور 4 بجے سے پہلے دفتروں سے بھاگ جاتے ہیں، یہ آپ کے اداروں کا موسٹلی اداروں کا یہ کام ہے۔ چند ادارے ہیں جو فل ٹائم کام کرتے ہیں، آپ ان کو بھی روک دیجئے کہ آپ فل ٹائم کام مت کرو۔ بھائی کیسے آپ کمی کریں گے اداروں میں، وہ فرما دیجئے۔ یقیناً آپ اس کی ٹائمنگ کم کریں گے، اس کے علاوہ تو کوئی راستہ نہیں ہے، آپ کو ٹائمنگ کم کریں گے، ٹائمنگ آپ کم کیجئے۔ جو تھوڑے بہت ادارے ملک میں 8 گھنٹے کام کرتے ہیں، آپ ان کو بھی منع کر دیجئے بھائی آپ 8 گھنٹے کام مت کیجئے، گھر سے کام کیجئے۔ پتہ نہیں کون سی لاجک ہے سرکاری ادارے، ایک سرکاری ملازم کیا کام کرے گا گھر سے؟ جو دفتر میں بیٹھ کے کام نہیں کرتا وہ گھر سے کیا کام کرے گا؟ عقل سے بالا تر پتہ نہیں کون سے فیصلے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جی غیر مؤثر بلب پنکھوں کی پیداوار کی بندش، چلیے یہ احسن اقدام ہے، سوچ کم سے کم احسن ہے، لیکن اس پہ عمل درآمد کا کوئی فارمولہ نہیں ہے آپ کے پاس۔ وہ بندش آپ کر بھی دیں گے تو جن گھروں میں پنکھے لگے ہوئے ہیں پرانے والے، وہ تو چلتے رہیں گے نا، ان کو کیسے ختم کریں گے؟ فارمولہ تو یہ ہے کہ ان کو ختم کرنے کا آپ کوئی آئیڈیا لے کے آئیے۔ دیکھیے میں آپ سے گزارش کروں کہ اگر آپ تمام ملک میں جو بجلی سپلائی کمپنیاں ہیں جیسے کے الیکٹرک ہے، وابڈا ہے اور بھی ہیں، ان کی یہ ذمہ داری لگائی، اس لیے کہ ان کے پاس پورے ملک میں گھروں کا ڈیٹا ہے، وہ جا کے گھر گھر میں یہ پنکھے تبدیل کریں، ان کو آپ فائنانس کیجئے، یعنی ان اداروں کو بجلی سپلائی کمپنی جو بجلی سپلائی کر رہے ہیں کمپنیاں، ان کو آپ فائنانس کیجئے، وہ پنکھے ریپلیس کر دیں جو آلریڈی پرانے پنکھے یوز کر رہے ہیں گھروں میں، وہ ریپلیس ہو جائیں گے، وہ گورنمنٹ اس کو فائنانس کرے، اور وہ اس کی جو بلنگ ہے، یعنی مثال کے طور پہ اگر ایک گھر پہ 50,000 کے پنکھے نئے لگے اور پرانے پنکھے ریپلیس ہو گئے، اب وہ 50,000 کے پنکھوں کے پیسے کیسے آئیں گے؟ وہ آپ بلوں میں ایڈجسٹ کرا دیجیے، ہر مہینے کے اعتبار سے 12 مہینے 14 مہینے 16 مہینے کا ایک پیکج بنا لیجئے، وہ پیسے ریٹرن ہو جائیں گے آپ کو۔ 15-20 ارب روپے 30 ارب روپے کا آپ کا پروجیکٹ ہے، اور اس کے اندر سارے ملک سے آپ بجلی کے جو پنکھے ہیں اس کی ریپلیسمنٹ کر دیں گے، جس میں سب سے زیادہ بچت ہوگی۔ دیکھیے بجلی کا بل سب سے زیادہ آتا ہی پنکھوں کی وجہ سے ہے گھروں میں۔ اگر پنکھے آپ اے سی ڈی سی فینز یوز کریں گے اور اس کی ریپلیسمنٹ ہو جائے گی تو اس پہ بہت بڑا فرق پڑے گا۔ جو یہ بھی آپ پلان آپ کر سکتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ تو 3 مہینے کی حکومت ہے، آپ پلاننگ کر رہے ہیں 5 سال کی، پلاننگ کر رہے ہیں 15 سال کی۔ مثال کے طور پہ آپ یہ ای بائکنگ کا ایک سلسلہ آپ نے شروع کرنے کی بات کی ہے، بہت اچھی بات ہے، ملک میں ای بائکنگ ہونی چاہیے، لیکن یہ تو 15 سالہ پروگرام ہے۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً 2 کروڑ سے زائد موٹر سائیکلز موجود ہیں پورے ملک میں مختلف لوگوں کے پاس۔ اب یہ بتائیے آپ کہ کیا آپ ان کو مجبور کر سکتے ہیں ان لوگوں کے بھائی اپنی بائک بیچو اور یہ لے لو ای بائکنگ؟ یہ تو نہیں کر سکتے آپ۔ دوسری بات یہ کہ جو بائکر ہے، جو عام بائکر ہے، بڑی مشکل سے پیسے جمع کر کے جوڑ توڑ کر کے تو اس نے وہ بائک خریدی ہوتی ہے، قسطوں پے کر کے کیسے کر کے، اب وہ اس کو پھینک دے اور آپ کی ای بائک لے لے، یہ ہوگا، یہ اچھی بات ہے، لیکن یہ تو ایک آئندہ کا آپ کا 15 سالہ پروگرام ہے۔ پھر اگین آپ کے پاس ٹائم کتنا ہے؟ آپ تو 3-4 مہینے کے لیے آئے ہیں، 5 مہینے کے لیے مزید ہیں اگر ہیں تو، الیکشن سے پہلے جو اسی سال ہونے۔ تو اب آپ مجھے بتائیے کہ اس طرح کی آپ پلاننگ کرتے ہیں، ای بائکنگ کے حوالے سے آپ نے 15 سالہ آپ کا پلان ہے، پنکھوں کے حوالے سے آپ کے پاس کوئی پلان ہی نہیں، آپ بندش کر دیں گے تو بھائی بندش کرنے سے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا نا۔ جو یہ فارمولہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اگر اس کے اوپر آپ سوچیں، اس پہ غور کریں تو شاید کچھ بہتری آ جائے، ورنہ تو بھائی آپ سیاست کیجئے، آپ سیاست کرنے کے لیے آئے ہیں اس لیے کہ آپ کو عوام کے مسائل سے تو دلچسپی نہیں ہے، آپ نئے نئے پلان نئے نئے نعرے لگاتے ہیں۔ آپ سے پہلے والے بھی نعرے لگاتے رہے، عمران خان بھی ایک نیا پاکستان کیا کیا نعرے لگاتے رہے، آپ بھی نئے نئے نعرے لگا رہے ہیں، تو اس میں آپ میں ان میں کوئی بہت زیادہ فرق تو ہے نہیں، ماضی میں بھی ایسے ہی ہوتا رہا ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے۔ عمران خان نے کچھ نیا نہیں کیا پاکستان کے ساتھ، اور آپ بھی کچھ نیا نہیں کر رہے، وہی بیوروکریسی کے ہتھ کنڈے، انہی کے جال میں آپ پھنستے ہیں، انہی کی باتیں آپ کرتے ہیں آ کے، پلاننگ آپ کے پاس ہوتی نہیں ہے کیونکہ آپ سوچتے نہیں ہیں، سوچنے کے لیے سارا کام آپ نے بیوروکریسی کو دیا ہوا ہے، بیوروکریسی جو کہتی ہے وہ آپ اس پہ عمل درآمد کرتے ہیں، سوچتے آپ صرف یہ ہیں کہ آپ کو اقتدار کیسے ملے گا، آپ آئین کو اپنے مقاصد کے لیے اور اپنی ذات کے لیے، اپنے مفاد کے لیے کیسے استعمال کریں گے، وہ آپ کی سوچ موجود ہے، اور وہ بس اسی حوالے سے آپ ہر وقت سوچتے رہتے ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ لوگوں کی بہتری کیسے ممکن ہوگی اور کیسے ملک کے حالات کو بہتر بنایا جائے گا۔ آپ کاروبار روک دیجئے، عجیب بات ہے، آپ کاروبار روک دیجئے ملک بھر میں، آپ لوگوں کو کہیے کہ صاحب بائک مت چلائیے، آپ لوگوں کو کہیے آپ
آپ کھانا مت کھائیے اس لیے بچت ہوگی. یہ کون سا طریقہ ہے؟ کون سی عقل آپ کو کہتی ہے؟ کون سی لاجک آپ کو، کون لوگ آپ کو مشورہ دیتے ہیں؟ 50 سال سے آپ سیاست کر رہے ہیں لیکن آپ ملک کے لیے، قوم کے لیے سوچتے نہیں، تو آپ کے پاس آئیڈیاز کیسے آئیں گے؟ وہی بیوروکریسی کے اپنے مفادات ہوتے ہیں، وہ اپنے مفادات کے تحت کام کرتے ہیں. عوامی مفادات کے تحت تو کام نہیں کرتی بیوروکریسی، دنیا میں کہیں بھی نہیں کرتی. یہ تو سیاستدان کا کام ہے، اور سیاستدان کے پاس ٹائم نہیں ہے. صرف اس کے پاس یہی ہدف ہے کہ ہمیں حکومت کیسے مل جائے، ہم پی ڈی ایم کیسے بنا لیں، ہم دوسری مخالف پارٹی کو گرا کیسے دیں. بس یہ ہم حکومت میں آ کے آئین کو اپنے مقصد کے لیے، اپنے فائدے کے لیے کیسے استعمال کر لیں. دس از یور ایجنڈا. تو اس کو ایجنڈے کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.